बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, हमारे चैनल पर जो सबसे पहले तस्बीह दी गई थी और उस तस्बीह की इतनी कामयाबी, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान कि जो कुछ बताया गया था वैसे ही हुआ। और कितने हमारे नाज़रीन ने, हमारी रूहानी महफ़िल के मेंबर्स ने जागती आँखों के साथ वो तस्बीह करने के बाद हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत की और आप सामने हाज़िर भी हुए। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान होता है। तस्बीह देने वाले का, वजीफ़ा देने वाले का कोई कमाल नहीं होता है। हम लोग सिर्फ़ आपको बता देते हैं कि ऐसा पढ़ने से ऐसा होता है, और उसका मतलब ये नहीं होता कि अब वो होना ही होता है। आप लोग जब वो तस्बीह शुरू कर देते हैं तो ये मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अगर वो हो जाए तो हो जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल कर ले। हम तो सिर्फ़ ये दुआएं मांगते हैं कि या रब्बुल इज़्ज़त, जो हम तस्बीहात, जो हम वज़ाइफ़ बताते हैं, कबूल भी या रब्बुल इज़्ज़त तूने ही करने हैं, और लोगों के जितने भी हाजात हैं वो कबूल तूने ही करनी है। हमारा तो सिर्फ़ काम है कि ये बताना कि ये तस्बीह कीजिए, तो ऐसा भी हो जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राज़ी हो जाता है। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपना जो सबसे खूबसूरत जो मामला पसंद है वो अपने और बंदे के बीच में ज़िक्र अल्लाह का है, कि जो बंदा जितना ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र करता है, मेरा रब उसके साथ उसी तरीके से मेहरबानी से और बड़े जैसे गफ़ूर और रहीम हो के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पेश आता है और सारी हाजात भी कबूल फरमाता है। अब जो अल्लाह समद वाली तस्बीह थी उसमें ज़ाहिर है कि काफ़ी शराइत थी और उसके दिन भी काफ़ी मुकर्रर थे। तो बहुत सारे नाज़रीन ने हमसे ये रिक्वेस्ट की कि कोई ऐसी भी तस्बीह बताइए अल्लाह समद की जो हम आम तस्बीहात की तरह रोज़ाना की तरह कर सकें और उसके समरात, जो उसके जो रूहानी फ़ायदे हैं वो आपको वैसे ही मिलें। तो नाज़रीन, बिल्कुल ऐसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हर ज़िक्र ही बड़ा प्यारा है। कुरान पाक में तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा तलकीन की है वो यही है कि मेरा ज़िक्र करो, ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र करो। और जो ये तस्बीहात होती हैं ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र ही होता है। जो वज़ाइफ़ होते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र ही होता है, बशर्ते कि वो कुरान व हदीस की रोशनी में हो। तो नाज़रीन, सूरा अल इखलास कुरान पाक की वो आयत है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खालिसतन वहदानियत बयान करती है, जबकि जो लफ्ज़ इखलास है वो इस सूरत में कहीं भी नहीं आया है। सूरा अल बकरा है तो उसमें ज़ाहिर है कि बकरा उस गाय का जो किस्सा है उसके नाम पे है। सूरा मरियम हो जाए, सूरा यूसुफ हो जाए, सारे इस तरीके से अक्सर जो सूरा हैं वो अपने बयान किए गए ज़िक्र के मुताबिक है। लेकिन सूरा अल इखलास का नाम इखलास इसलिए है कि ये सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत को बयान करती है कि अल्लाह वाहिद और अकेला है, तो इसीलिए खालिसतन अल्लाह के लिए है। तो इससे भी अंदाज़ा लगाइए कि मेरे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो 3 बार इसकी तिलावत करता है तो उसको पूरे कुरान पाक का सवाब मिल जाता है, कि यानी ये कुरान पाक का 1/3 है, 1/3 आप जो है, यानी सूरह इखलास जब एक बार आप पढ़ते हैं तो 3 बार पढ़ लिया तो पूरा कुरान पाक हो गया। सुभान अल्लाह, कितने कितने अजीम तोहफ़े अल्लाह की तरफ से। तो नाज़रीन, सूरह अल इखलास में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी भी और वाक़े की, किसी भी और किस्से का ज़िक्र नहीं किया सिवाय इसके कि मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ और क्या हूँ। अब नाज़रीन, आप ये देख लीजिए कि इस सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 3 नाम बताए गए हैं। 3 नाम गौर कीजिए। कौन सा? नंबर 1 अल्लाह, नंबर 2 अहद, नंबर 3 अस्समद। तो नाज़रीन, ये गौर कीजिए कि कुल हुवल्लाहु अहद, कि अल्लाह एक है, अल्लाहुस्समद, कि अल्लाह बेनियाज है। अब ये जो अस्समद है ना, अल्लाहुस्समद, इसके बारे में मुख्तलिफ मुफस्सरीन बहुत ही बहस की और उन्होंने बहुत ज़्यादा ट्रांसलेशन की। ज़ाहिर है कि कुरान पाक की बिल्कुल वैसे नहीं हो सकती जिस ज़ुबान में, यानी जो अरबी में है। तो यही निकाला इसका कि अल्लाह बेनियाज है। बेनियाज कौन होता है?
ناظرین بے نیاز وہ ہوتا ہے جس کو کسی کی پرواہ نہیں ہوتی. تمام مخلوق جتنی بھی ہے سب اس کے جو ہے اس سے مانگتے ہیں، وہ کسی سے مانگنے والا نہیں. تمام مخلوق اس کی محتاج ہوتی ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں. وہ آل ان ون پاور ہوتا ہے، وہ اونلی پاور ہوتا ہے، آل مائٹی ہوتا ہے. اور پوری کائنات رہے ختم ہو جائے، پوری دنیا اللہ کی عبادت کرے نہ کرے، وہ بے پرواہ ہے، وہ بے نیاز ہے، اس کی شان میں کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. تو ناظرین یہ جو لفظ ہے الصمد، اللہ الصمد جو لفظ ہے، اللہ تو نام ہو گیا، اللہ کا اسم ذات ہو گیا، تو جو لفظ الصمد ہے یہ پورے قرآن پاک میں ایک بار آیا ہے، صرف ایک بار. باقی قرآن پاک میں کتنے اللہ کے نام ہیں، الرحمن، رحیم، تواب، علیم، حلیم، یہ جتنے بھی نام ہیں بہت بہت بار آئے ہیں، سوائے الصمد. الصمد نام صرف ایک بار آیا ہے. تو اس کی بڑی اہمیت ہے، اس کا وظیفہ پاورفل ترین وظیفہ ہوتا ہے اس کائنات کا. تو ناظرین آپ کی خدمت میں یہ وظیفہ ہم پیش کرنے جا رہے ہیں. جب آپ یہ وظیفہ کریں گے تو اللہ رب العزت کی یہ جو صفات ہے، یہ جو اللہ کی صفت ہے کہ وہ بے نیاز ہے اور سب اس کے محتاج ہیں، اس کا محتاج کوئی نہیں، اس صفت کا وظیفہ کرنے سے اللہ رب العزت آپ کو بھی دنیا سے بے نیاز کر دے گا، محتاجی ہٹا دے گا. آپ کو کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی، لوگوں کو آپ کی ضرورت پڑتی رہے گی. اللہ رب العزت آپ کو اتنا کچھ عطا فرما دے گا، روحانی طور پر بھی، دنیاوی طور پر بھی، دینوی طور پر بھی، ہر لحاظ سے کہ لوگ آپ کے پاس اپنے کاموں سے آئیں گے، آپ کے پاس روحانی طاقتیں ہو جائیں گی. ناظرین دنیا کی سب سے بڑی شخصیت جو اس وقت روحانی شخصیت ہے، جو میرے استاد محترم ہیں، جن سے میں نے روحانیت سیکھی ہے، وہ ہیں محترم بابا جی عرفان الحق صاحب. وہ میرے استاد محترم ہیں الحمدللہ. تو انہوں نے بھی جب یہ وظیفہ کیا تھا اللہ الصمد کا، تو انہیں بھی جو حاصل ہوا وہ آپ بھی جانتے ہیں، پوری دنیا وہ جانتی ہے. تو ناظرین اللہ رب العزت نے ان کو اتنا عطا فرما دیا کہ ان کے ساتھ آپ چند منٹ بھی بیٹھے تو ایسے لگتا ہے کہ آپ اسلام کی، دین کی اور قرآن کی اور صاحب قرآن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نئی سے نئی بات سیکھ رہے ہوتے ہیں. تو ناظرین آپ بھی اگر یہ والا وظیفہ کریں، یہ جو وظیفہ بھی آپ کو میں بتانے لگا ہوں، یہ آج تک دنیا کی کسی کتاب میں نہیں لکھا ہوا ہے، نہیں لکھا ہوا ہے. کسی پیر نے، فقیر نے یہ وظیفہ نہیں دیا ہے، اس لیے کہ یہ پہلی دفعہ میں نے یہ کیا ہے وظیفہ. اور اللہ رب العزت نے میرے جیسے ایک گناہ گار بندے کو، میں ایک عام ورکر ہوں، ڈیزائننگ پرنٹنگ کا کام کرتا ہوں، 23 سال پردیس میں رہا، جدہ سعودی عربیہ میں رہا، مکہ مدینہ میں رہا، اور اللہ رب العزت نے اتنی عزت عطا فرمائی کہ اس چینل پر بیٹھ کر 1,84,000 بندہ ہماری ویڈیو کو بھی دیکھتا ہے. اور الحمدللہ اللہ اس میں 90% دعائیں بھی دینے والے ہوتے ہیں، اور باقی کچھ 1-2% ہوئے ہیں وہ میری باتوں پہ غور نہیں کرتے، میرے وظائف پہ غور نہیں کرتے، میں اللہ کی کیا کیا بات بتاتا ہوں وہ غور نہیں کرتے، وہ میری داڑھی ڈھونڈتے رہتے ہیں. تو اس لیے ان کے نصیب میں کچھ نہیں ہے. داڑھی تو ہوگی اور انشاءاللہ ہوگی، لیکن اس سے اندازہ لگا لیں کہ ایک وہ مکھی جو پورے صاف جسم کو چھوڑ کر ایک گند پہ یا پھوڑے پہ بیٹھتی ہے، یہ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو یہ نہیں دیکھتے کہ بندہ کتنی بڑی بڑی باتیں بتا رہا ہے جو عام مولوی نہیں بتاتے. وہ یہ دیکھتے ہیں اس کی داڑھی نہیں ہے تو اس کی بات مت سنو، بیچارے بڑے ہی ان کے اللہ رب العزت کے کام ہیں سارے انشاءاللہ باذن اللہ. تو غور سے سن لیجئے میرے محترم ناظرین، میری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو میں وظیفہ یہ بتانے لگا ہوں، اے میرے رب کریم، اے میرے دوست، جس طریقے سے تو نے یا رب العزت پہلے بھی سارے وظیفے اور ساری حاجات پوری کروائیں ہمارے ناظرین کی، یا رب العزت میں تجھ سے یہ وظیفہ دینے سے پہلے دعا مانگتا ہوں کہ یا رب جو بھی یہ وظیفہ کرے، جو بھی یہ ورد کرے، خواہ میری ویڈیو دیکھ کے کرے یا کسی سے سن کے کرے، یا رب اس کے وظیفے کو قبول فرمانا. ظاہر ہے کہ وہ تجھ سے ایک امید لگا کر، ایک یقین سے یہ وظیفہ کرنے جا رہے ہیں. ان کو عزت بھی چاہیے، شہرت بھی چاہیے، دنیا میں رہنے کے لیے ظاہر ہے کہ بابرکت رزق دولت بھی چاہیے، ٹھکانہ گھر بھی چاہیے، بچوں کے رشتوں کے معاملے بھی ہیں. یا رب العزت یہ سارے کام ان کے حاجات جس حاجت کے لیے پڑے یا رب العزت قبول فرما لینا. آپ سب لوگ بھی سارے سننے والے آمین لکھیں. تو وظیفہ نوٹ کر لیجئے. اس وظیفے کا کرنے کا بہترین وقت صبح فجر کی نماز کے بعد ہے، یا
مغرب کی نماز کے ٹھیک مغرب کی نماز کے بعد ہے۔ یہ 2 وقت اس کے بہترین ہے، اور روزانہ کی بنیاد پہ آپ یہ کر سکتے ہیں۔ وظیفہ کرنا کیا ہے کہ اول آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جو نماز میں آپ پڑھتے ہیں۔ اول آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 111 بار آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ اللہ احد، اللہ احد۔ پھر اس کے بعد آپ نے 111 باری دوبارہ پڑھنا ہے اللہ الصمد، 111 بار اللہ احد، 111 بار اللہ الصمد، پھر 3 بار درود ابراہیمی پڑھ کے وظیفے کو آپ نے کلوز کرنا ہے۔ اور اس کے بعد انشاءاللہ جو بھی ہے آپ نے دعا مانگنی ہے، آپ نے رب حضور اپنی حاجت بیان کر دیجئے کہ میں نے اس لیے کیا۔ کتنے لگیں گے؟ 4 یا 5 منٹ میکسیمم آپ کے لگیں گے اس وظیفے میں، 4 یا 5 منٹ، اور آپ کے سارے معاملے حل ہو جائیں گے۔ میں نے شروع میں آپ لوگوں کا وقت اس لیے لیا کہ میں نے آپ کو امپارٹنس بتائی کہ سورہ الاخلاص کی اہمیت ہے کیا پورے قرآن مجید میں، اور اللہ کی نظر میں، مومنین کی نظر میں، رسول کی نظر میں۔ تو آپ بھی یہ کیجئے، اللہ رب العزت آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو، اور جب کامیابی ملے تو دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا انشاءاللہ۔ اللہ آپ سب لوگوں کی تمام حاجات قبول فرمائیں، آمین یا رب العالمین۔